بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم
اور پھر اللہ کے قرآن کے اندر ہی تحریف اور تبدیلی کر دیتے ہیں. جب آپس میں ملتے ہیں تو ان کو معلوم ہوتا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہے, لہذا یہ ایک دوسرے سے آپ کے برحق ہونے کا تذکرہ کرنے کو بھی پسند نہیں کرتے ہیں, بلکہ اپنے ان منافق ساتھیوں سے کہتے ہیں تم ایسا کیوں کرتے ہو, تم ایسا کیوں کہتے ہو, ایسا کرنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن یہی باتیں تمہارے خلاف حجت بن جائیں گی اور تمہاری پکڑ ہوگی. میرے رب نے فرمایا یہ کہیں یا نہ کہیں ان کی پکڑ تو ہونی ہی ہونی ہے, اس لیے کہ اللہ ان تمام چیزوں کو جان لیتا ہے. یعلم ما یسرون وما یعلنون, ان میں سے کچھ لوگ تو انجانے تھے اور کچھ جانکار تھے. جو انجانے تھے وہ ان جانکاروں کے پٹھو بنے ہوئے تھے اور ان کی ہاں میں ہاں ملا کر انہی کے مرید اور انہی کے گویا ایک طریقے کے بندے بن چکے تھے کہ یہ جو کچھ کہیں گے وہی برحق ہے, وہی سچ ہے. اسی کو میرے اللہ نے فرمایا ان کے پاس اپنا تو کچھ تھا نہیں, الا امانیہ وانہم الا یظنون, بس ان کے خیالی پلاؤ تھے, بس ان کے سوچ تھی جس سوچ پر یہ چلتے رہتے تھے. لیکن بعض لوگ ان میں پڑھے لکھے تھے, ان پڑھے لکھوں نے تورات کے اندر لفظی اعتبار سے بھی تحریف کی اور معنوی اعتبار سے بھی تحریف کی. لفظی اعتبار سے تحریف کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بالکل الفاظ ہی بدل دیے. مثال کے طور پر الحمدللہ رب العالمین کی جگہ انہیں الحمد سے یہ حرف ہی ہٹا دیا, اللہ کی تعریف کی جگہ ایسے الفاظ لے آئے جن سے اللہ کی تعریف نہیں ہوتی ہے. مثال کے طور پر حدیث کے اندر آتا ہے کہ تورات کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھا تھا کہ آپ میانہ قد ہوں گی, تو ان بدبختوں نے لکھا وہ لمبے قد کے ہوں گے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں لکھا تھا آپ کے خوبصورت بال ہوں گے, انہوں نے لکھا کہ وہ بدصورت بال ہوں گے, ناپسندیدہ بال ہوں گے. اس طرح کے جو اوصاف لکھے تھے ان نالائقوں نے بالکل اس کا الٹ کر دیا, تو الفاظ بھی انہوں نے بدل دیے اور معنوی اعتبار سے تو تعریف کرنے میں یہ بہت آگے نکلے ہوئے تھے کہ جو تورات کے اندر جو لکھا ہوا تھا اس کے جو معنی اور مطالب تھے انہوں نے اس سے ہٹ کر اس کا مطلب بیان کرنا شروع کر دیا. قرآن کریم کے اندر بھی بہت ساری جگہوں پر بہت ساری باتیں ہیں کہ ان کا مطلب کچھ ہے اور لوگوں نے ان کا مطلب کچھ اور نکالنا شروع کر دیا. وہ دو وجہ سے ہو سکتا ہے, ایک لائمی کی وجہ سے, ایک اپنے مطلب کی وجہ سے. لائمی کی وجہ سے کہ انسان اس کا سمجھنے میں غلطی کر جائے, وہ سمجھنے کی پوری کوشش کر رہا ہے لیکن سمجھنے میں غلطی کر رہا ہے. مثال کے طور پر حضرت نبی قرآن میں ارشاد ہوا ہے اتم الصیام الی اللیل, کہ تم روزے کو رات تک پورا کرو. کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر, رات کے کھانے کے وقت میں سحری تب تک کھاتے پیتے رہو جب تک سفید اور کالے دھاگے کے درمیان میں فرق نہ ہو جائے. تو صحابہ کرام نے سن لیا, اور صحابہ کی صفت تھی سمعنا واطعنا, سن لینا اور اطاعت کر لینا. لیکن سمجھنے میں ایک صحابی سے چوک ہو گئی, واقعی اخبار سے صحیح سمجھنے لگے کہ انہوں نے اپنے تکیے کے نیچے کالا دھاگا رکھا, ایک سفید دھاگا رکھا, اور صبح کو کھاتے پیتے رہے, ان کو دیکھتے رہے کھاتے پیتے رہے, تو کالی رات میں تو دونوں دھاگے کالے دکھیں گے. یہاں تک جب تک اچھی روشنی ہو جائے, جب اچھی روشنی ہوگی تب پتہ چلا یہ سفید ہے اور یہ کالا ہے, اور جب سحر ختم ہوتا ہے وہ روشنی نہیں ہوتی ہے,
بس مثلا سورج اپنی جگہ سے نکل گیا ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں صبح صادق. اس وقت میں تو یہ تمیز ہو نہیں سکتی ہے کہ کالے اور دھاگے سفید دھاگے کے درمیان میں. صبح کو جب وہ آ گئے اور انہیں عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے کالے اور سفید دھاگے کے درمیان میں فرق کرنے کے لیے تکیے کے نیچے رکھا, حضرت بلال نے اذان بھی دے دی لیکن پھر بھی یہ اس میں فرق نہیں ہو رہا تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو مذاق کے طور پر کہا, تمہارا کالا اور سفید دھاگا بہت لمبا ہو گیا جو کبھی سفید ہو ہی نہیں رہا ہے, سفید تو بہت بعد میں ہو گیا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا کہ کالے اور سفید دھاگے سے یہ دنیا کے دھاگے مراد نہیں ہے. حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, یہ دنیا کا دھاگا مراد نہیں ہے, اس سفید دھاگے سے مراد دن ہے اور کالے دھاگے سے مراد رات ہے. رات ختم ہو گئی صبح ساقط پر اور رات شروع ہو گئی غروب آفتاب پر. غروب آفتاب ہو جاتا ہے اس کے بعد بھی بندہ 15-20 منٹ, آدھا گھنٹہ, بلکہ کچھ اس سے بھی زیادہ بالکل بغیر کسی لائٹ کے چلتا رہتا ہے, اتنی روشنی ہوتی ہے. حالانکہ شرعی اعتبار سے غروب ہو چکا ہے, رات ہو چکی ہے, اس لیے کہ رات کو روزہ نہیں رکھنا ہے. غروب آفتاب ہو گیا, افطار کر لو. اور ادھر کو یہاں دیکھا جاتا ہے کہ رمضان میں جہاں اول وقت میں فجر پڑھی جاتی ہے, لوگ فجر پڑھ کے بھی واپس چلے جاتے ہیں, پھر بھی ان کو ٹارچ چاہیے کیونکہ اندھیرا ہی ہوتا ہے, تبھی بھی ابھی کچھ روشنی ابھی, لیکن شریعت اعتبار سے روشنی ہو چکی ہے اور سفید دھاگا ظاہر ہو چکا ہے. ان صحابی رسول نے اس کو اس پر قیاس کر دیا, جب ان کو سمجھا دیا کہ بھائی ٹھیک ہوئی ہے. پھر لوگ اپنے اپنے اعتبار سے آگے اور انہیں اپنے اپنے طور پر مطلب بیان شروع کرنے کر دیے. مثال کے طور پر ایک صاحب نے کہا کہ نہیں, جب تک نہ تمہاری مسجد کے اندر اذان ہو جائے تب تک تم کھاتے پیتے رہو, چاہے اڑوس پڑوس کی مسجدوں میں اذان ہو جائے. اور ایسا بھی ممکن ہے کہ ہمارا مؤذن لیٹ اٹھا, بیچارے نے سحری نہیں کھائی اور وہ 10 منٹ لیٹ آ گیا, تب اذان دے اور ہم 10 منٹ تک کھاتے رہے, ہمارا تو روزہ گیا. اس کو کہتے ہیں علمی اعتبار سے خطا کر جانا. لیکن ایک تیسری غلطی ہوتی ہے جو اس سے بڑی خطرناک ہوتی ہے اور جس سے انسان گمراہ ہو جاتا ہے, وہ گمراہی ہوتی ہے انسان اپنے مطلب کے لیے قرآن کریم کے اندر اپنے مطالب کو بیان کرنا شروع کر دے, جس کی نظیر اس زمانے کے اندر بہت ساری ملتی ہے. حدیث پاک میں یوں آیا ہے, قرآن پاک میں یوں آیا ہے, اور اس کا مطلب آج تک سلف صالحین سے لے کر آج تک کسی نے اس کا مطلب وہ بیان نہیں کیا ہے. ہاں شاذ و نادر کسی آدمی نے کسی بارے میں کوئی اختلاف کر لیا ہو تو کر لیا ہو, ورنہ جمہور علماء نے ایک بات بیان کی ہے اور ایک آدمی صرف اپنے مطلب کو بیان کرنے کے لیے اپنی رائے پیش کر دے, اس کی مثال میں پیش کرتا ہوں. قرآن کریم کے اندر ایک سورت ہے سورہ دخان, اور دخان کے معنی ہے دھوئے کے. حدیث پاک کے اندر اس کی تشریح آئی ہے کہ قیامت سے قریب واقعی آگ نکلے گی, دھواں نکلے گا. یا حدیث پاک کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے پہلے کالا دجال نکلے گا اور وہ امت کو گمراہ کر دے گا. اس طرح کی بہت ساری علامتیں قیامت آئی ہیں. تو اس زمانے کے اندر ابھی بھی ایک بندہ موجود ہے جو اس وقت یہ کہتا ہے نہیں, دخان سے وہ دھواں مراد نہیں ہے بلکہ دخان سے وہ دھواں مراد ہے جو ایٹمی ہے, بم ملکوں نے اختیار کیے تو ان کو آزمایا تھا, آزمانے پر آج تک وہاں پر کوئی گھاس کوئی تنکا نہیں اگا ہے, وہ دخان سے وہ مراد تھی. اور جو دجال کہا جا رہا تھا یہ دجال تو انٹرنیٹ ہے جس نے امت کو گمراہ کر دیا. اس کو کہتے ہیں قرآن کریم یا حدیث مبارکہ کے اندر علمی اعتبار سے تعریف کر لینا, یہ امت کو بھٹکانے کے لیے ہوتا ہے. یہود کی خصلت بھی یہی تھی, وہ لفظی اعتبار سے بھی تعریف کرتے تھے, معنوی اعتبار سے بھی تعریف کر لیتے تھے. لفظی اعتبار سے تعریف
مسلمان ہو کر تو کرنے کی کوئی جرات کرتا نہیں ہے، لیکن یہودیوں نے اس زمانے کے اندر بھی بڑی کوشش کی کہ قرآن کریم کے اندر لفظی اعتبار سے الفاظ کو بدل دے، لیکن وہ کامیاب نہ ہوئے اور نہ آئندہ کبھی انشاءاللہ وہ کامیاب ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ صبح قیامت تک قرآن کریم کے معنی بھی محفوظ ہے اور الفاظ بھی محفوظ ہے. معصوم سے معصوم بچے کو اٹھا کر دیکھا جائے وہ از اول تاخیر پورا قرآن سنا دے گا، اس لیے یہ الفاظ کے اعتبار سے تعریف کر نہیں سکتے، اور معنوی اعتبار سے اللہ پاک نے محدثین مفسرین کو پیدا کیا ہے جو معنوی اعتبار سے قرآن کو بدلنے نہیں دیں گے. ہاں بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آج بھی کوشش کر رہے، اور یہ معنوی اعتبار سے مسلمان ہو کر کبھی کبھی مسلمان ممبر پر بیٹھ کر معنوی اعتبار سے تحریف کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ پاک نے باطل کے لیے ابھی حق جماعت کھڑی رکھی ہے. جو لوگ متلائم ہے ان کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ میرے کہنے کی وجہ سے یہ ناراض ہو جائے گا، ایک بار نہیں ہزار مرتبہ ناراض ہوتا رہے، لیکن جو بات حق ہے وہ تو کہنی ہے. اور یہاں حق عالم، حق جماعت سے تعلق رکھنے والا وہ یہ بھی خیال نہیں کرتا ہے کہ یہ تحریفی معنوی کرنے والا میری جماعت کا ہے یا میرا رشتہ دار ہے یا میرا پڑوسی ہے یا میرا ملنے جلنے والا میرا دوست ہے، پھر میرا اور اس کا آمنا سامنا کیسے ہو جائے گا، کیسے ہو جائے گا. ہمیں حق بات تو کہنی ہے، امت کے سامنے ہم باطل کو چلنے نہیں دیں گے. اس کی نظیر ماضی قریب میں بہت اچھی طرح سے واضح ہو کر آ گئی کہ حق پر علماء جٹ ڈٹ گئے، بھائی غلط ہے تو غلط ہے، یہ میری جماعت ہے، میرا ساتھی ہے، میرا دوست ہے، ہمارے ملنے جلنے والے، غلط غلط رہے گا، سچ سچ رہے گا. ساری دنیا نے بکواس کی، ساری دنیا نے ملامت کا، آج تک گالیاں دیتے رہے. علماء ربانی یہ جن نے اپنی ساری زندگی کو وقت ان کو لو مت کسی کے ملامت کرنے کی کوئی پرواہ نہیں، ٹس سے مس نہیں ہے. جو لکھا ہے وہ قرآن حدیث کے مطابق ہے، اس سے تو ہم ہٹنا نہیں ہے، اس سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہے. ساری دنیا ناراض ہو جائے، حق جماعت تو ہمیشہ کم رہی ہے، باطل ہمیشہ بہت زیادہ رہا ہے. اسلام کا معیار کثرت اور کمیت کے ساتھ نہیں کیا جاتا ہے، اسلامی معیار کو کیفیت سے پہچانا جاتا ہے کہ یہاں اتنی بڑے جماعت ہے، اتنے بڑے لوگ ہیں، لہذا یہ صحیح ہے، اور یہ تھوڑے سے ہیں مسلمان، لہذا یہ غلطی پر ہے. ایسا نہیں ہے 313 تھے اور مقابلے میں 1000 تھے، کہتے 313 یہ تو تہائی وہاں 3 گنا زیادہ بڑے، لہذا حق پر وہ ہیں، ایسا نہیں ہے. علماء ربانیین آج بھی زندہ ہیں، قیامت تک زندہ رہیں گے، جو قرآن حدیث کے اندر تحریف نہیں ہونے دیں گے، نہ لفظی اعتبار سے نہ معنوی اعتبار سے. یہود کی یہ خصلت تھی، عادت تھی، ان نے تورات میں تحریف لفظی بھی کی، تحریف معنوی بھی کی. رب العالمین نے اسی کو بتایا فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کتاب کو اپنی ہاتھ سے لکھا. تورات ان کے ہاتھ کی لکھی ہوئی نہیں تھی، اللہ کی لکھی ہوئی تھی، لیکن چونکہ تورات کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا تھا، لہذا تورات کو کسی نے حفظ بھی نہیں کیا. قرآن کے حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے، تو قرآن کے حفظ کے لیے لوگوں نے اپنے بچوں کو لگا دیا کہ بھائی مجھے وہ نہیں بننا، یہ نہیں بننا، مجھے دنیا کی ڈگریاں نہیں چاہیے، مجھے قرآن کی حفاظت کے لیے اپنی اولاد کی قربانی پیش کر دی ہے. بہت سارے لوگوں کو سمجھانے کے لیے جاتے ہیں، آپ اتنی بڑی ڈگری پر ہو، آپ کا بچہ اتنا ذہین ہے، یہ ڈاکٹری پڑھ سکتا ہے، یہ انجینئر بن، بہت کچھ کر سکتا ہے، ابھی کیا کر رہے ہو مدرسے میں بھیج کر اس کو ملا بنا رہے ہو. کہا میں ڈاکٹری قربان، انجینئرنگ قربان، پروفیسری قربان، زمینداری قربان، تجارت قربان، مال قربان، اللہ کا قرآن مجھے پسند ہے، اللہ کے قرآن کے لیے یہ سب کچھ میں قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. چونکہ اللہ نے اس کا ذمہ لیا ہے، اللہ نے غریب گھروں سے بھی بچے نکالے، امیر گھروں سے بھی نکالے،
گاؤں دیہات سے بھی نکالے شہروں سے بھی نکالے. یہ بات الگ ہے کہ غربا کے بچے زیادہ آگے, دیہاتیوں کے بچے زیادہ آگے, شہریوں کے کم آئے, مالداروں کے کم آئے. لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو کروڑ پتی ہیں, جو اس وقت بھی کروڑوں کے مالک ہیں, لیکن ان کے بچے مدرسوں میں پڑھ رہے ہیں. اللہ نے جس سے اپنے دین کی حفاظت لینی ہے, اللہ کا قرآن, اللہ کا دین کسی کا محتاج نہیں, نہ پیسے کا, نہ عہدے کا, نہ مال کا. کسی کو بھی لے سکتا ہے, کسی کے بھی حفاظت کر سکتا ہے. لیکن چونکہ تورات کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا تھا, جب تک نبی موجود ہے تب تک کتاب کی حفاظت ہے. نبی دنیا سے گیا, اب کتاب رہے گی یا نہ رہے گی, اللہ نے اس کا ذمہ نہیں لیا تھا. جب ذمہ نہیں لیا تھا تو ان یہودی علماء نے کیا کام کیا, الفاظ کو بدلنا شروع کر دیا. اوپر سے پڑھتے ہوئے آتے تھے, جہاں مخاطب سے پیسے لینے ہوتے تھے ہاتھ رکھ لیتے تھے, وہ عبارت ختم, نیچے پڑھ لیتے تھے, یا اپنی طرف سے لکھ لیتے تھے اور کہتے تھے ھذا من عند اللہ, یہ بات اللہ کی طرف سے ہے. جیسے فتویٰ دیکھا میں نے, اس میں لکھا تھا یہ بات قرآن حدیث سے ثابت ہے, اور وہ بات کہیں بھی نہیں تھی. وہ اپنی انہوں نے اپنے 20,000 کے لیے کیا تھا کہ اتنا پیسہ دے دو, جیسا مرضی ویسا فتویٰ دے لو. علماء ربانیین کے یہاں فتوے پر کوئی پیسہ نہیں. مجھے ایک صاحب آنے لگے, ایک استفتا دیا, کہنے لگے یہ جواب لکھ کر دے دیا. کچھ دنوں کے بعد جب آگے لینے گئے, کہنے لگے اس کا اجرت کتنی ہے؟ کہا ہمارے یہاں اس کی اجرت نہیں ہوتی ہے, ہمارے یہاں تو فری میں دین کا کام ہوتا ہے. ہدیہ الگ ہے, اجرت الگ ہے. کوئی آدمی کسی کو ہدیہ دے, وہ مالدار کو دے, غریب کو دے, مولوی کو دو, عوام کو دے دے, جس کو مرضی ہدیہ دے دے, کوئی رکاوٹ نہیں. ایک کروڑ پتی کو ہدیہ دے لے سکتا ہے, کوئی عیب نہیں. ایک فقیر ایک کروڑ پتی کو 10 روپیہ ہدیہ دے, کوئی عیب نہیں ہے. اور ایک کروڑ پتی ایک فقیر کو 10 لاکھ دے دے, کوئی عیب نہیں ہے. لیکن کسی کام, دین کے کام کی اجرت یہ نہیں ہوتی. یہودی یہ کیا کرتے, اتنا پیسہ دو تمہاری مرضی کے مطابق. ایک تو چلو اگر یہ بھی ہوتا, شاید کوئی گنجائش نکلتی, یہ صحیح دین کی بات تم کو بتا رہا ہے. اب جیسے امامت کا یا مدارس میں پڑھانے کا جو کفاف دیا جاتا, ہم سے وقت کا وقت لگانے کا, شاید یہاں بھی کوئی شکل نکل نہیں. تم جیسا کہو گے فتویٰ ویسا ہی ملے گا, لیکن چائیدامہ جو وہاں دفتروں میں چلتا تھا وہ اس دفتر میں بھی آ گیا. یہ یہودیوں کی خصلت تھی, اتنے پیسے دو گے تمہاری مرضی کے مطابق فتویٰ دیا جائے گا. میرے اللہ نے فرمایا فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم, ویل ہو ان لوگوں کے لیے. ویل کا لفظی معنی تو ہے ہلاکت ہو, لیکن احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ ویل یہ جہنم کی ایک وادی ہے, جس وادی میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کافر کو اس میں ڈال دیا جائے گا 40 سال تک وہ لڑکتا رہے گا, پھر بھی وہ اس کی تہ تک نہیں پہنچے گا. اور ویل آگ کی ایسی گھاٹی ہے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر اس کے اندر پتھر بھی ڈال دیا جائے تو پتھر بھی جل کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا, بلکہ دوسری حدیث میں پتھر پگھل کر پانی پانی ہو جائے گا. اتنی خطرناک آگ ہے. اور سعود آگ کے اندر ایک ایسا, جہنم کے اندر ایک ایسا آگ کا پہاڑ ہے, 70,000 سال تک دوزخی اس پر چڑھتا رہے گا. جب ٹاپ پر پہنچے گا, نکلنے کے قریب ہوگا, پھر لڑک جائے گا, پھر اس کی تہ میں پہنچ جائے گا. وہاں آگ ہی آگ ہوگی, اس آگ کے اندر ان تعریف کرنے والوں کو ڈال دیا جائے گا. پھر یہ کیا کرتے تھے, پہلے اپنے مطلب کی لکھ لیتے تھے. اس زمانے کے اندر وہ قرآن کے اندر تعریف کرتے تھے. اس زمانے کے اندر سیم یہی کنڈیشن فتویٰ کے اندر, اتنے پیسے دو فتویٰ تمہاری مرضی کے مطابق دیا جائے گا. ثم یقولون ھذا من عند اللہ, پھر یہ کہتے تھے یہ قرآن اور حدیث میں لکھا گیا ہے. سائل لکھتا ہے میرا یہ سوال ہے, قرآن حدیث کی روشنی میں اس کا جواب دیا جائے. یہاں سے مفتی فتویٰ لکھتا ہے یہ اور بدلے میں لیتا ہے 10,000, بدلے میں لیتا ہے 5,000,
کہتا ہے شریعت کا یہ مسئلہ, وہ شریعت کا نہیں من پسند کا ہوتا ہے. ثم يقولون هذا من عند الله, پھر وہ کہتا ہے یہ اللہ کی جانب سے, لیشترو بی ثمنا قلیلا, ایسا کیوں کرتا ہے؟ ہمارے زمانے میں دو وجہوں سے ہوتا ہے, اس زمانے کے اندر ایک وجہ تھی پیسہ, ہمارے زمانے کے اندر دو وجہ, ایک وجہ ہے پیسہ, دوسری وجہ ہے چودراہٹ, پھر مجھے چودھری کون مانے گا, پھر مجھے ٹینچ کون مانے گا, پھر مجھے کھڑپینچ کون مانے گا. اپنی کھڑپینچی کو برقرار رکھنے کے لیے مولوی کو بیچ میں آنے نہیں دے گا, مفتی کو بیچ میں رہنے نہیں دے گا, اس لیے کہ اگر یہ آ گیا یہ شریعت اعتبار سے تقسیم کر لے گا تو پھر ہماری چودراہٹ تو گئی, ہم ختم ہو گئے. ہمارے زمانے میں یہ دو کام ہوتے, پیسہ وہ نام نہاد مولوی ہوتا ہے, اور جو قرآن حدیث کو اندر ایسے تبدیلی کر دیتا ہے وہ اپنی چودراہٹ سے کرتا ہے. ان کا ان کی خاصلت تھی, لیشترو بی ثمنا قلیلا, میرے اللہ نے بار بار کہا فویل لہم مما کتبت ایدیہم, ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں اپنے ہاتھ سے, وہ قرآن کو بدلے یا فتوے کو بدلے, ہلاکت ہے. وویل, اوپر بھی کہا ویل, پھر کہا ویل, اب پھر کہہ رہے وویل, اور ہلاکت ہے لوگ ان کے لیے, مما یکسبو, جو یہ کما رہے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں ہمیں بڑا پیسہ مل رہا ہے, ہمیں بڑی آمدنی ہو رہی ہے, ایک فتوا لکھنے کی وجہ سے اتنا پیسہ مل رہا ہے, اور ہم تو بڑے مفتی ہو گئے ہیں, ہم تو بڑے ملا ہو گئے. رب العالمین پر جو کمائی کر رہے ہو نا, ہلاکت ہے, یہ دوزخ کی وہ گھاٹی ہے. وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, ہم نالائق ڈرتے, ڈرنے کے بجائے کہتے ٹھیک ہے اگر تم یہ کہتے ہو ہم دوزخ میں جائیں گے اس کی وجہ سے, تو سن لو ہم بڑے چودھری لوگ ہیں, ہماری یہاں چلتی وہاں بھی چلے گی. لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, یہ جرات ہے کتنی, اور وہ جرات اللہ کے مقابلے میں, دوزخ کے لیے جرات ہے کہ ہمیں دوزخ وزخ نہیں ملے گی, مل بھی گئی تو چند دن مل جائے گی, چند دن ملے گی. ارے دنیا کی آگ کو بندہ چند منٹ نہیں, چند منٹ تک ہے, چند سیکنڈ نہیں سہ سکتا ہے. اگر ایک 30 سیکنڈ کے لیے, ہمارے یہاں ایک لکڑی ہوتی ہے تھا مارکل برن, وہ کانٹے دار پتے ہوتے ہیں, اس کی آگ اتنی خطرناک ہوتی ہے, ایک دن اس کا کوئلہ رکھو دوسرے دن تک اس کا کوئلہ رہتا ہے, اوپر سے راکھ رکھ دو دوسرے دن کانگڑی کو ذرا اٹھا لو دوسرے دن وہاں سے آگ نکلتی ہے. سو مارکلوں کا اگر وہ کوئلہ ذرا 5-10 سیکنڈ کے لیے بندہ ہاتھ میں لے لے, لے نہیں سکتا ہے. یہ دنیا کی لکڑی ہے, اس دنیا کی آگ کو بندہ سیکنڈ کے لیے ہاتھ میں نہیں لے سکتا. یہ بدبخت کہنے لگے لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, چند دن دوزخ ملے گی اس کے بعد ہم واپس نکال لیں گے. جو اللہ کا مقابلہ کرنے لگے, رب العالمین نے طنز کے طور پر ان کو کہا, ہاں صحیح نہیں, طنزن ان کو کہا, قل, آپ ان سے کہہ دیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ یہودی نالائق یہ کہتے ہیں, اتخذتم عند اللہ عہدا, کیا تم نے اللہ سے کوئی لکھت پڑھت کر لی ہے, کوئی عہد نامہ لے لیا ہے, کوئی ایفیڈیوٹ لے چکے ہو, فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ, تو اللہ پاک تمہارے ایفیڈیوٹ کے خلاف نہیں کرے گا. تم نے تحصیل میں لکھ کے لے لیا ہے, اللہ کے حضور میں لکھ کے لے لیا ہے کہ اللہ ایسا نہیں کریں گے, تم کو دوزخ نہیں دیں گے. اَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, یا تم اللہ پر وہ بات کہتے ہو جس کو تم جانتے نہیں ہو. واقعی جانتے تھے لیکن پھر بھی انجانے بنتے تھے کہ اللہ کے ساتھ کوئی عہد نہیں ہے, اللہ کے ساتھ کوئی ایفیڈیوٹ پر دستخط نہیں کیے ہم نے, کوئی اگریمنٹ ہمارا نہیں ہے, پھر بھی کہتے تھے کہ ہم چھوٹ جائیں گے. میرے رب نے فرمایا یہ غلط کہہ رہے ہیں. اب ان کو ہوگا کیا, بلا من کسب سیئات واحاطت به خطیئته, بلکہ وہ لوگ جو برائی کماتے ہیں, جو گناہ کماتے ہیں, ان کے گناہوں نے ان کا گھیرا کر لیا ہے, اتنے گناہ ہو گئے, اتنے گناہ ہو گئے کہ ان کے چاروں طرف سے گناہ ہی گناہ ہو گئے, وہ گناہ کے اندر ڈوب گئے. اب کیا ملے گا ان کو, چند دن کی آگ ملے گی, جو یہ کہتے ہیں الا ایاما معدودہ,
چند درہم ملیں گے، سنو ان کو ملے گا، فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ. یہ اتنی بات اس کی ٹھیک ہے جو کہتے ہیں ملے گے آگ، اللہ نے کہا فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، یہ دوزخی ہے. مگر انہوں نے جو کہا تھا اَيَّامًا مَعْدُودَةً، چند دن رہیں گے، سنو ہمارا اعلان، ہمارا اعلان ہے ہم فِيهَا خَالِدُونَ، یہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے. یہ دوزخیوں کو ملے گا، ساتھ میں ایمان والوں کو تسلی دی، تم نہیں گھبرانا، یہ تمہارے لیے اعلان نہیں ہے، تمہارے لیے کیا ہے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ، بالکل اپوزٹ، تو ایمان لائے، اچھے اعمال کیے، اوپر کا تھا اولئک اصحاب النار، یہاں کا اولئک اصحاب الجنہ، وہ دوزخی ہیں، یہ جنتی ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ دوزخی بھی ہمیشہ رہیں گے، جنتیوں تم نہیں گھبرانا. انہوں نے کہا تھا چند دن دوزخ میں رہیں گے، ہو سکتا ہے ایمان والے کو یہ بات آ جائے گی چند دن جنت میں رہیں گے پھر نکال دیا جائے گا، میرے رب نے کہا نہ نہ، ہم فیہا خالدون، تم بھی ہمیشہ کی جنت میں رہو گے. اللہ پاک دوزخ والے اعمال سے میری آپ کی حفاظت فرمائے اور جنت میں جانے والے اعمال کرنے کی توفیق دے. واخر دعوانا